बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं शुएब खान, अल मनान रोज़गार ऑफिस मरी रोड रावलपिंडी से। उम्मीद करता हूं आप खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हाना ताला अपने हबीब के सदक़े, मौला अली के सदक़े, गाज़ी अब्बास के सदक़े आपको और आपकी फैमिलियों को हिफ्ज़ व ईमान में रखे, खुशहाल रखे, नज़र बस से बचाए, आपके कारोबार में तरक्की हो, आपको जुलियाँ भर के खुशियाँ अता हो, और आपके मुखालफिन चाहे वो आपके अपनों में हैं या गैरों में हैं, चाहे आप उन्हें जानते हैं या नहीं जानते, जो ऐसे मुखालफिन जो आपके मुंह पे मीठे और पीठ पीछे आपकी बुराई करते हैं, हसद करते हैं, जेलसी का शिकार हैं, आपको नीचा दिखाने के आपके लिए दिन रात साजिशों का जाल बुनते रहते हैं, और आपके मुखालफिन के साथ बैठकर साजिशें करते हैं। अल्लाह सुब्हाना ताला उनको तबाह बर्बाद वगैरह करे, आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। मेरी जो ये रूटीन होती है कि मैं रोज़ कोई ना कोई वैकेंसी लेकर आऊँ। कुछ हज़रात मुझे चंद दिनों से कॉलें कर रहे हैं कि जी आप कोई उलमा इकराम के लिए भी, आलिम दीन के लिए भी, हाफ़िज़ कुरान के लिए भी, कारी हज़रात के लिए भी जॉब निकालें। तो मैंने जी 2-3 दिन से इस पे काम किया और अल्लाह ताला ने मुझे कामयाबी दी। नीयत साफ़, बेड़े पार, मंज़िलें आसान। तो अल्लाह पाक दुरूद पाक के तुफ़ैल, दुरूद पाक की ताकत से, दुरूद पाक की रोशनी से, फजीलत से मुझे कामयाबी देता है। जिस चीज़ का मैं मकसद जो ज़हन में बना लेता हूँ कि ये मैंने करना है, तो फिर मैं करके रहता हूँ। उसमें मुझे कोई ना दिक्कत, ना मुश्किलात, ना ज़्यादा कोई मुझे जद्दोजहद करनी पड़ती है, और ख़ुद से ही एक निज़ाम अल्लाह ताला मेरे लिए रास्ते खोल देता है। इसीलिए मैं कहता हूँ कि आप सब चलते फिरते, उठते बैठते दुरूद पाक, दुरूद इब्राहिमी का विर्द किया करें। आपकी मंजिलें भी आसान होंगी, आपके रास्ते भी आसान होंगे, आपके लिए नए रास्ते भी खुलेंगे, आपके अंदर नई सोच पैदा होगी, मुश्किलात का ख़ात्मा होगा, परेशानियों का ख़ात्मा होगा, और नज़र बस से भी बचे रहेंगे, और आपके कारोबार में भी तरक्की होगी। तो आज कुछ मेरे पठान भाइयों की भी कॉलें आई कि जी आप पठानों के लिए ज़रा थोड़ी सी नरमी करें। अब पहले आप बड़ी नरमी रखते थे, लेकिन अब आपने बड़ी सख्ती की हुई है कि आपने एक सख्ती, ये सबसे बड़ी शर्त ये रखी हुई है कि पुलिस वेरिफिकेशन लाजमी करवाएं। तो जी हाँ जी, ये मेरी डिमांड नहीं होती, ये मालकान की डिमांड है। आपको जैसे कि सबको पता है, मेरे देखने और सुनने वालों को, कि हमारी पाक फ़ौज और जो है मुख्तलिफ़ ऑपरेशन कर रही है सरहद में, सरहदी इलाकों में, ख़ासकर KPK में, बलूचिस्तान में। और आपको ये भी पता है कि वहाँ पे हमारे जवान शहीद हो रहे हैं, हमारे ख़ातर कुर्बानियाँ दे रहे हैं, और ख़वारिज से यानी कि दहशत गर्दों से, इंतशार पसंदों से मुकाबले जारी रखे हुए हैं, और रोज़ाना की बुनियादों पर ऑपरेशन जारी हैं। अल्लाह ताला हमारी पाक फ़ौज को सलामत रखे और उन्हें कामयाबियाँ दे। पूरी कौम की दुआएं, हर मुहिब वतन की दुआएं उनके साथ हैं, और उनका तावन साथ रहेगा इंशाअल्लाह। हमारे जान माल, हमारे बाल बच्चे सब पाक फ़ौज पर कुर्बान, क्योंकि यही हमारी हिफाजत करते हैं, और इन पर ही हमें फ़ख्र है। तो इस सिलसिले में जी मैं क्योंकि कुछ लोग जो सरहद से भाग कर पंजाब में आ रहे हैं, और यहाँ पे आके पनाह ले लेते हैं, नौकरियों की आड़ में पनाह ले लेते हैं, और फिर वो हमारे लिए ना नुकसानदेह सिर्फ साबित होते हैं, बल्कि जहाँ पे मुलाजमत करते हैं वहाँ भी नुकसान का बड़ा अंदेशा होता है। अगर आप जुर्म पेशा नहीं हैं, अगर आप पुलिस को वांटेड नहीं है, अगर आप कानून को नाफिज करने वालों को मतलूब नहीं है, अगर आपके किसी क्रिमिनल रिकॉर्ड में FIR में नामजद नहीं है, अगर आप अदालती इश्तिहारी नहीं है, अगर आप अदालती मफरूर नहीं है, किसी भी क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में आपके FIR किसी पे नहीं है, तो बराए करम आपको फिर डरना नहीं चाहिए। आप क्लियर हैं तो आप अपने इलाके के, शहर के, ज़िले के 15 एमरजेंसी पुलिस खिदमत सेंटर में लाजमी जाएँ। वहाँ पे शनाख्ती कार्ड लेके जाएँ, उन्हें कहें जी मैं मुलाजमत के लिए जाना चाहता हूँ या जाना चाहती हूँ, ठीक है। तो वहाँ पे जो है मुझे मुलाजमत चाहिए, मैं जाना चाहती हूँ, और वहाँ के लिए करेक्टर सिक्रेट मुझे यानी कि वेरिफिकेशन फार्म वो मुझे बना के दें। पुलिस थाने का मैं कबूल नहीं करता जी। 15 एक ऐसा है कि वो ओवरऑल वेरिफिकेशन उसी वक्त कर देते हैं कंप्यूटर ऑनलाइन के ज़रिए, तो वो वेरिफिकेशन फार्म आपके पास असल जेन्युइन फ़ोटोकॉपी नहीं, असल मैं मांगता हूँ, असल लाजमी होता है, उसके बगैर नौकरी नामुमकिन बन जाती है। तो ख़ासकर मैं यहाँ पे
ایک نرمی یہاں پہ رکھ رہا ہوں کہ پنجاب کے جو رہنے والے لوگ ہیں جو کہ پنجاب میں خاص کر رہنے والے ہیں، میں ان کے لیے ذرا نرمی کر رہا ہوں. پولیس ویریفیکیشن ان کے لیے بے شک نہ ہو، لیکن پولیس پنجاب والوں کے لیے میں ان کو اس چیز سے اجتناع، یعنی کہ پولیس ویریفیکیشن نہ ہو تو کوئی بات نہیں، لیکن پنجاب والوں کے لیے میں یہی ضرور کہوں گا کہ پنجاب کے رہنے والوں کے لیے جن کا پنجاب کا آئی ڈی کارڈ، شناختی کارڈ بنا ہوا ہے، اصل شناختی کارڈ لازمی ہونا چاہیے، 2 تصویر پاسپورٹ سائز لازمی ہونے چاہیے، اور آتے وقت اپنے ضرورت کے کپڑے اور بستر سامان ساتھ لائیں. باقی جی سرحد والے، KPK والے اور بلوچستان والوں کے لیے 15 پولیس سے کریکٹر سرٹیفکیٹ لانا لازمی ہے، اس کے بغیر ملازمت ناممکن ہے. پنجاب والوں کے لیے میں نے رعایت کر دی ہے، اور سرحد والوں کے لیے وہاں پہ آپریشن جاری ہیں، اس لیے ہم بھی قانون نافذ کرنے والوں کے ادارے کے ساتھ ہیں. المنان روزگار آفس جو سب سے پہلے اپنے قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ ہے، اپنی پاک فوج کے ساتھ ہے، اور انشاءاللہ ہر ممکن ہم ان کے سیفٹی بھی کریں گے، پاک فوج کی، اور دعا گو بھی رہیں گے. تو جو پنجاب کے رہنے والے ہیں، اگر ان کے پاس پولیس ویریفیکیشن نہیں ہے تو اصل آئی ڈی شناختی کارڈ ہیں تو وہ میرے پاس آ جائیں. تو ان کے لیے میرے پاس ایک چیز ہے، تو میں اپنے موبائل سے ہی ان کی آن لائن پولیس ویریفیکیشن کر سکتا ہوں. ان کا شناختی کارڈ نمبر ڈالتا ہوں تو پولیس ویریفیکیشن 2 منٹ کے اندر اندر وہ میرے پاس سامنے ریکارڈ آ جاتا ہے کہ کہیں وانٹڈ تو نہیں ہے. وہ میں اپنے ذریعے یہاں بیٹھے بیٹھے دفتر میں کر لوں گا. تو اس لیے KPK والے اور بلوچستان والے وہاں سے اپنی ویریفیکیشن لازمی کروا کے لائیں. آج کی جو میری ویڈیو ہے قاری حضرات کے لیے آن لائن میرے پاس راولپنڈی اور اسلام آباد کے اندر کچھ قرآن اکیڈمیاں ہیں جہاں پہ آپ نے آن لائن یعنی کمپیوٹر کے ذریعے بیرون ممالک، یورپ ممالک اور مڈل ایشیا ممالک میں مسلمان جو وہاں پہ فیملیاں رہ رہی ہیں، ان کے بچوں کو، ان کے چھوٹوں کو، بچوں کو، بڑوں کو آن لائن قرآن جو کمپیوٹر کے ذریعے آپ نے قرآن پڑھانا ہے. وہاں پہ میرے پاس پنڈی اسلام آباد میں ایسی قرآن اکیڈمیاں موجود ہیں. وہاں پہ مجھے آن لائن قرآن اکیڈمی پڑھانے والے جو حافظ قرآن قاری، جن کو زیر زبر کا سب کا اور باقاعدہ ایک پڑھانے کا طریقہ ان کو پتہ ہو کہ بچے کو کس طرح پڑھایا جاتا ہے، بچی کو کس طرح پڑھایا جاتا ہے. تو ایک آن لائن اگر کوئی بھی جاب کرنا چاہتا ہے تو میرے پاس آن لائن قرآن اکیڈمیاں موجود آ گئی ہیں، وہاں یہاں پہ موجود ہیں. اچھی تنخواہ ملے گی، اور اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو میرے پاس آ سکتے ہیں اپنی مکمل CV لے کر، اپنے مدرسے کا جہاں سے آپ نے حفظ کیا ہوا ہے قرآن، ان کا ایک باقاعدہ سرٹیفکیٹ لیتا ہے. وہ سرٹیفکیٹ آپ میرے پاس لائیں گے تو انشاءاللہ آن لائن قرآن اکیڈمی میں جو پڑھانا چاہتے ہیں 8-10 گھنٹے سے 12 گھنٹے، نائٹ شفٹ بھی ہے، ڈے شفٹ بھی ہے، تو وہ بھی کوئی میرے پاس آنا چاہتے ہیں یا آنا چاہتی ہیں تو میں انشاءاللہ میرے پاس بہت سے قرآن اکیڈمی ہیں جہاں پہ بہت اچھی سیلریاں اور مہینوں کے حساب سے 2-3 4 مہینے بعد، 5 مہینے بعد آگے تنخواہ بڑھتی جاتی ہے. تو جس نے کرنا ہے وہ میرے پاس آ سکتا ہے یا آ سکتی ہے. اپنا مکمل ڈیٹا کے ساتھ شناختی کارڈ، 2 تصویریں، اور اپنے حفظ کا جہاں سے آپ نے حفظ کیا آپ قرآن کمپیوٹر کے ذریعے آن لائن پڑھا سکتے ہیں بچوں کو. تو بسم اللہ جی، المنان روزگار آفس آئیں، صبح 10 سے شام 5، میں آپ کو فوری طور پر سیٹل کروا دوں گا. اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، روز ایک ویڈیو بنایا کروں گا. آج کی ویڈیو قاری حضرات کے لیے، حافظ قرآن حضرات کے لیے تھی. انشاءاللہ درود پاک پڑھتے رہا کریں. درود پاک کی فضیلت سے، درود پاک کی روشنی سے، درود پاک کی طاقت سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو کامیابیاں ضرور دیتا ہے. اور جب بھی کوئی دعا کریں درود پاک سے آغاز کریں، اور جب دعا ختم کر لیں تو درود پاک سے پڑھ کر ختم کریں. اللہ تعالیٰ درود پاک کے ذریعے مانگی گئی دعا کو رد نہیں کرتا. باقی آپ میرا چینل سبسکرائب کرتے ہیں، مہربانی محبت نہ بھی کریں تو مجھے کوئی گلہ نہیں. میرا کام صرف اور صرف چینل سبسکرائب کروانا نہیں، مونٹرائز کروانا نہیں، مونٹرائز ہو چکا ہے. لیکن میں چاہتا ہوں کہ میری آواز ہر گھر تک پہنچے. ہر وہ بے روزگار جو نوکری کی تلاش میں ہے
جو نوکری چاہتا ہے آپ کے ذریعے آپ اسے بتائیں المنان روزگار آفس 0312505421 شعیب خان اس کے پاس صبح 10 بجے سے 5 بجے تک المنان روزگار آفس موتی محل چوک موتی پلازا مری روڈ راولپنڈی پہ آ جائے انشاءاللہ 10 منٹ میں ملازمت دینے کا سلسلہ جو میں نے 14 سال سے شروع کر رکھا ہے وہ انشاءاللہ دلواتا رہوں گا۔ میں آپ کی محبت کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ میری حوصلہ افزائی کرتے ہیں کمنٹس میں میسیج پہ کر کے اور فون کر کے، اس کا میں آپ کا جتنا بھی شکریہ ادا کروں کا میں المنان روزگار آفس آپ کا اپنا ہے، اور اگر آپ کسی بے روزگار کو آگے ویڈیو سینڈ کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، میرا میسیج، میرا فون نمبر، میرا ایڈریس شیئر کرتے ہیں، تو کسی بے روزگار کا اگر آپ کے اس چھوٹے سے نیک عمل کے ذریعے ایک چھوٹے سے اقدام کے ساتھ اگر وہ میرے تک پہنچ کر جاتا ہے اور اس کا روزگار لگ جاتا ہے، تو یہ سوچیں ضرور کہ وہ اس کے گھر کی پریشانی میں کمی آ سکتی ہے، اس کے گھر کا چولہا جا سکتا ہے، اور ایک بے روزگار شخص ایک خاندان کا جو واحد کفیل ہوتا ہے وہ روزگار پہ لگ جائے تو اس کا پورا گھر کا نظام چلنا شروع ہو جاتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنا محتاج رکھے، اپنے سوا کسی کے آگے نہ جھکنے دے، آمین ثم آمین۔ یا رب العالمین۔ شعیب خان کو اجازت۔